السلام علیکم بھائی، دیکھو بھائی یہ جو ہے نا ترک کے دور کی مسجد ہے، یہ ترکیوں نے جو بنایا تھا جو سلطنت عثمانیہ کا، یہ وہ ایگزسٹنگ ہے، یہ چینج نہیں کر سکتے، یہ لوگ ان سے معاہدہ ہوا ہوا ہے، ٹھیک ہے۔ اب یہ ہم اندر آ گئے، یہ جو مین مسجد نبوی کے انٹرنس سے اس سامنے روزہ مبارک ہے، وہاں پہ جا کے سلام بھی دیں گے۔ اب میں آپ کو کوشش کرتا ہوں دکھاؤں کہ ایگزسٹنگ مسجد کہاں سے کہاں تک ہے۔ جو صحیح مسجد ہے وہ جو آپ کا جو صحابہ کرام کی مسجد تھی، بڑی امپورٹنٹ بات ہے یہ، ٹھیک ہے۔ اور آپ کو ممبر بھی دکھاتا ہوں کہ صحیح ممبر جو ہے کہاں پہ ہے، ٹھیک ہے۔ یہ دیکھیں ترک کی دور کی بنی ہوئی ساری مسجد، اور دیکھیں یہ کالم دیکھ رہے ہیں، پہلا کالم دیکھیں، اس کے اوپر کوئی گرین مارکنگ نہیں ہے۔ دوسرے کالم پہ دیکھیں گرین مارکنگ ہے، کلمہ لکھا ہوا ہے، ٹھیک ہے۔ اب یہ جو ہے نا، یہ اس کے ساتھ دیکھیں سارے کالم میں مارکنگ ہوئی ہوئی ہے، دیکھ رہے ہیں گرین، لیکن اس کالم میں نہیں ہے۔ یہ یہاں سے اندر جو ہے یہ ایگزسٹنگ مسجد ہے، ٹھیک ہے، یہ ساری ایگزسٹنگ مسجد ہے۔ یہ آپ مسجد دیکھ رہے ہیں، اب یہ وہاں تک جو آدمی کھڑے ہوئے، دو آدمی آگے، وہاں تک جو ہے اس کالم کے پورے کالم سے لے کے، وہ آدمی دو کھڑے ہیں، وہاں سے لے کے پورا آخر کا روزہ تک جو ہے یہ ساری جو ہے مسجد، 400 سال پرانی مسجد جو تھی وہ مسجد ہے۔ یہ دوبارہ دیکھ لیں، یہ کالم مارکنگ ہوئی ہوئی ہے، یہ دیکھیں گرین گرین مارکنگ ہوئی ہوئی ہے اس پہ، یہ وہ مسجد ہے جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے دور کی ہے، اور یہ کسی کو پتہ نہیں ہے۔ اگر آپ کسی کو ٹائم ملے تو اس مسجد میں آ کے بیٹھے ہو، اور کہیں اور نہ بیٹھے، چاہیے اس طرف جو مسجد ہے اس کالم کی اس طرف، وہ مسجد نبوی کا بعد میں ایکسٹینشن ہے، ٹھیک ہے، وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے دور کی نہیں ہے۔ تو یہ کالم دیکھ رہے ہیں دوبارہ، یہ کالم دیکھ رہے ہیں، یہ کالم میں مارکنگ ہوئی ہوئی ہے گرین گرین، ٹھیک ہے، اور کسی کالم میں نہیں ہے۔ اس طرح آگے جا کے یہ پورا سرکل بناتا ہے گرین، ٹھیک ہے۔ اب میں آپ کو ممبر دکھاتا ہوں،